अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो पिछले लेक्चर में हमने एक हेपेटाइटिस की एक किस्म डिस्कस की थी जिसे कहा जाता था हेपेटाइटिस बी। मतलब हेपेटाइटिस की एक किस्म थी, ये जो है हमने इसकी मतलब क्या देखी थी, मुख्तलिफ किस्म की इफेक्ट्स देखे थे। मसलन ये यानी प्रिवेंशन है, मतलब इसकी ट्रीटमेंट है, इसी तरह मुख्तलिफ किस्म इसके की इफेक्ट्स थे, ट्रांसमिशन है, सिम्पटम्स है, यानी इसके जो है ना मुख्तलिफ किस्म की इफेक्ट्स थे, हमने डिस्कस किए थे, ठीक है, पिछले लेक्चर में। तो आज इस लेक्चर में जो है हेपेटाइटिस की एक और किस्म पे डिस्कस करेंगे जो कि क्या है, हेपेटाइटिस ई है। मतलब ये हेपेटाइटिस ई क्या है और इसके जो है कितने की इफेक्ट्स है, या फिर इसके की इफेक्ट्स कौन कौन से है, और ये जो है मतलब इसकी ट्रांसमिशन किस तरह हम कर सकते हैं, यानी मतलब किस तरह हो सकती है, या फिर इसकी प्रिवेंशन किस तरह कर सकते हैं, या फिर हम इसकी ट्रीटमेंट किस तरह कर सकते हैं, यानी इसके रिस्क कौन कौन से होते हैं ना, मतलब खतरात कौन कौन से होते हैं अगर ये जिस्म में फैल जाए ना, ये जो हेपेटाइटिस ई जो है ना, ये अगर जिस्म में फैल जाए। तो यहाँ पे जो है ना चलते हैं टॉपिक की तरफ। यहाँ पे जो है ना हेपेटाइटिस ई जो है ना, तो ई जो है ना हेपेटाइटिस तो इसे आप जानते हैं, यानी लिवर का जो सोजिश होता है, ठीक है, लिवर सोजिश जो लिवर का होता है, और ई जो है इसकी एक किस्म है, ठीक है, ई हेपेटाइटिस ई जो है ना इसकी एक किस्म है, ठीक है। अब इसकी अगर आप वायरस की बात कर ले, मतलब आप कहते हैं कि इसका वायरस कौन सा वायरस है, ठीक है, तो यहाँ पे जो है ना एचआईवी जो है ना, एचआईवी ये एक ऐसी वायरस है ना जो इसको कॉज करता है, यानी ये इसकी वजह होती है, मतलब ये जो हेपेटाइटिस ई होता है ना इसकी वजह यानी एचआईवी वायरस होता है, ठीक है। अब अगर आप इसकी एब्रिविएशन की बात कर ले, मतलब आप कहते हैं कि इसका मुखफ़फ़ एब्रिविएशन मीन मुखफ़फ़ यानी एक किन अल्फाज का मुखफ़फ़ है, यहाँ पे जो है ना एच स्टैंड करता है हेपेटाइटिस को, और ये जो ई है ये स्टैंड करता है ये ई को, और ये जो वी है वी ये स्टैंड करता है वायरस को, मतलब हेपेटाइटिस ई वायरस। अब ये वायरस जो है ना एचआईवी, ये अगर आप जिस्म में फैल जाए तो आप ये हेपेटाइटिस ई क्रिएट कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह सिंपली हम इस तरह कह सकते हैं, ठीक है, मतलब ये वायरस जब आप जिस्म में एंटर हो जाए ना तो आप ये क्रिएट कर सकता है, ठीक है। तो इसी तरह अब अगर आप इसकी सिम्पटम्स पर बात कर ले, तो सिम्पटम्स मीन मतलब अलामत, मतलब ये अगर किसी मरीज के अंदर ना, किसी मरीज में यानी किसी इंसान के अंदर फैल जाए ये जो एचआईवी होता है ना, तो इसके जो है ना कौन कौन से अलामत दिखते हैं, मतलब कौन कौन से अलामत होते हैं इसके, जो कि सब मरीजों में कॉमन होते हैं। तो यहाँ पे जो है ना फैटिग है, फैटिग मीन्स थकन, ठीक है, यानी इसी तरह जो है ना यहाँ पे जो है नेवजिया है, नेवजिया मछली को कहते हैं, ठीक है, ये जो है ना ये थकन है, ठीक है, और ये जो नेवजिया है ना ये मछली को कहते हैं, ठीक है। और इसी तरह जो है ना यहाँ पे जो एब्डोमिनल पेन, यहाँ पे एब्डोमिनल पेन मींस मतलब पेट का जो दर्द होता है ना, पेट का दर्द, ये इसी के दौरान होता है, ये जो हेपेटाइटिस की है ना इसके दौरान जो होता है ना ये पेट दर्द होता है। इसी तरह यहाँ पे आप फीवर भी इंक्लूड कर सकते हैं, मतलब आप में ये जो है ना इसके दौरान जो है फीवर भी होता है, मतलब बुखार भी होता है, ठीक है। तो इसी तरह अगर आप इसकी ट्रांसमिशन की बात कर ले, मतलब ट्रांसमिशन कहते हैं मुंतकिली को, या तो ये किसी माहौल से यानी किसी इंसान के अंदर किस तरह मुंतकिल हो सकती है, या फिर किसी इंसान से दूसरे इंसान में किस तरह मुंतकिल हो सकती है, इसको कहते हैं ट्रांसमिशन। ट्रांसमिशन मींस मुंतकिली। अब ये मुंतकिली इसकी किस तरह हो सकती है मुंतकिली, तो यहाँ पे जो है ना तीन मेथड्स इसके जरिए जो इसकी मुंतकिली हो सकती है। मतलब ये जो तीन मेथड्स है इसके जरिए या तो एक इंसान से दूसरे इंसान में फैल सकता है, या फिर माहौल से जो है ना इंसान में फैल सकता है। तो इसके जो है ना तीन मेथड्स है। यहाँ पे जो है ना सबसे पहला मेथड जो है ना ये पिकल और ओरल कंटैक्ट। अब ये पिकल और ओरल कंटैक्ट क्या है? पिकल कहते हैं बहाने को, मतलब अपने किसी के साथ बहाने का कंटैक्ट नहीं रखना है, ठीक है। इसी तरह ओरल वैसे कहते हैं आपने जो है ना मुंह का जो कंटैक्ट होता है, मतलब आप जब किसी से बात करते हैं ना, अगर उसी में जो है ना हेपेटाइटिस था, अगर किसी दूसरे इंसान में हेपेटाइटिस ई यानी ई जो था, तो जब आप उसके साथ डिस्कशन करेंगे, बात करेंगे, तो इसको कहा जाता है ओरल कंटैक्ट। मतलब आप उससे ओरल कंटैक्ट करते हैं यानी ओरल कम्युनिकेशन करते हैं। तो यहाँ पे जो है आप में ये ट्रांसफर हो सकता है क्या, ये जो हेपेटाइटिस ई है, ठीक है, ये जो एचआईवी वायरस है ये आप में यानी फैल सकता है और फिर ये बीमारी क्रिएट कर सकता है, ठीक है। इसी तरह जो है ना फूड बर्न ट्रांसमिशन, मतलब ये जो है ना खुराक, गंदी खुराक से मतलब ये फैल सकता है, मतलब ऐसी खुराक, ऐसी मतलब फूड जिसमें जो है मतलब माइक्रोब्स हो, या तो वायरसेस हो, या तो बैक्टीरिया हो, या फिर यानी मुख्तलिफ किस्म के वायरसेस हो, बैक्टीरिया हो या फंजाई हो, ठीक है, यानी मुख्तलिफ किस्म के माइक्रोब्स हो, प्रोटोजोन हो वगैरह वगैरह, यानी आप में जो है ना ये फूड बर्न ट्रांसमिशन मींस यानी ये आपकी खुराक से फैल सकते हैं। अगर आपकी खुराक गंदी थी, आपकी खुराक में माइक्रोब्स थे, तो आप में जो है ना ये फैल सकता है, फूड बर्न डिजीज की वजह से ये फैल सकता है हेपेटाइटिस ई जो है ना। इसी तरह अगर आ जाए तो यहाँ पे जो वाटर बर्न डिजीज, मतलब आप जो है ना जब आप गंदा वाटर पी यानी टैग करेंगे, ठीक है, मतलब आप जब गंदा वाटर पिए यानी पिएंगे जिसमें माइक्रोब्स हो, माइक्रोब्स मींस मतलब या तो बैक्टीरिया हो, यानी जितने भी माइक्रोब्स हो, या तो वायरसेस हो, या फिर क्या यानी फंजाई हो जो कि बीमारियां क्रिएट कर सकता है।
تو اگر ان وائرسز میں HIV تھا تو یہ HIV کا بلڈ ٹرانسفر ہو سکتا ہے، تو سمپلی اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ بھی اس کا ایک میتھڈ ہے، ٹھیک ہے، ٹرانسفر ہونے کا. تو یہاں پہ جو ہے نا رسکس، اب اگر آپ دیکھ لیں رسکس کہتے ہیں خطرات کو. مطلب یہ جو ہے نا، یہ جو HIV ہوتا ہے نا، یہ جب آپ جسم میں پھیل جائے تو اس کے خطرات کون کون سے ہوتے ہیں، مطلب اس کے ہزارڈز کون کون سے ہوتے ہیں، خطرات آپ جسم میں اور کون کون سی بیماریاں کریٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا سب سے پہلی جو بڑی خطرہ ہے نا، بڑا ہزارڈ ہے، تو یہاں پہ جو ہے نا لائک سیروسس، لیور کینسر، یعنی کرونیکل بیماریاں جو ہوتی ہیں نا، کرونیکل مینس جو کہ دائمی ہوتی ہے، جیسا کہ سیروسس ہے. سیروسس مینس ایک ایسی بیماری ہوتی ہے نا جس میں جو ہے لیور آپ کا جو جگر ہوتا ہے نا، یہ جو اس کی جو مسلز ہوتے ہیں نا، یہ ٹوس ہو جاتا ہے، اس کو سیروسس کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح یہ جو مطلب لیور کینسر ہے، لیور کینسر مینس جب لیور کو مطلب کینسر ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، لیور سرطان کہتے ہیں، جگر کا سرطان، ٹھیک ہے. تو یہ سارے کرونیکل بیماریاں ہیں. کرونیکل مین جو کہ دائمی ہوتے ہیں، مطلب جو کہ قائم ہوتے ہیں، یعنی زیادہ دیر تک ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو کرونیکل کہا جاتا ہے. تو یہاں پہ جو ہے یہ کریٹ کر سکتا ہے، مطلب لیور کینسر ہے، سرہوسس ہے، لیور فیلر ہے، جتنے بھی لیور کی بیماریاں ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ لیور کا ہی انفیکشن ہے نا، تو آپ میں یہ کریٹ کر سکتا ہے، یعنی یہ پیدا کر سکتا ہے. لیور فیلر مینس جب لیور فیل جائے، یعنی آپ کا جو لیور ہوتا ہے نا، یہ فیل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے نا اگر آپ اس کی پریونشن کی بات کر لیں، مطلب آپ چاہتے ہیں کہ اس کی پریونشن ہم کس طرح کر سکتے ہیں. پریونشن مینس مطلب آپ اس کی روک تھام کس طرح کر سکتے ہیں، مطلب اگر یہ آپ کی کمیونٹی میں تھا تو آپ اس کو روک کس طرح کر سکتے ہیں، اس کو کہا جاتا ہے پریونشن. یعنی آپ پریونشن کس طرح کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ جو ہے نا یعنی امپرووڈ ہائیجین مینس یعنی آپ نے جو ہے نا آپ کے جتنے بھی ارد گرد علاقے ہیں، یعنی جتنے بھی آپ کے سراؤنڈنگز میں آپ کا جو انوائرمنٹ ہے، اس کو جو ہے نا آپ نے صاف ستھرا کرنا ہے. یہ ساری اس میں ساری چیزیں آتے ہیں، مطلب آپ نے جو ہے نا کھانا جو ہے صاف آپ نے کھانا ہے. اسی طرح آپ کا اگر پانی پینا ہے تو آپ نے صاف پانی پینا ہے، ٹھیک ہے، منرل واٹر آپ نے پینا ہے، ٹھیک ہے. یعنی یہ جو کیا ہے امپرووڈ ہائیجین مینس یعنی آپ نے اپنی صحت کے لیے، اپنے ہیلتھی ہونے کے لیے آپ نے صاف خوراک کھانا ہے، یعنی واٹر پینا ہے، صاف بالکل منرل واٹر آپ نے پینا ہے. کیا یہ امپرووڈ ہائیجین مطلب آپ نے جو ہے نا یہ کرنا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے نا سیف واٹر اینڈ فوڈ، اٹ مینس یعنی آپ نے جو ہے نا آپ کی جو مطلب آپ جب واٹر پیتے ہیں، مطلب پانی پیتے ہیں نا، یہ آپ نے سیف پینی ہے، مطلب یہ سی پانی جس میں جو ہے نا مائکروبز نہ ہو، وائرسز نہ ہو، بیکٹیریا نہ ہو، اپنی ایسی واٹر آپ نے ٹیک اپ کرنی ہے، ٹھیک ہے. تو اسی طرح فوڈ بھی اس میں آپ انکلوڈ کر سکتے ہیں، مطلب فوڈ بھی آپ صاف لیا کریں، ٹھیک ہے. یعنی اس سے جو ہے نا ٹرانسمٹ ہو سکتا ہے، تو یہ جو ہے نا آپ اس کی روک تھام آپ اس طرح کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. جب آپ کیا کریں گے، یعنی آپ فوڈ صاف دیں گے، ٹھیک ہے، یعنی صاف فوڈ کھائیں گے جس میں مائکروب نہ ہو، ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے نا ایکسرسائز جو ہے نا یہ بیسٹ ایکٹیویٹی ہے. آپ نے جو ہے نا ڈیلی ایکسرسائز کرنا ہے. ڈیلی ایکسرسائز مینس آپ نے ورزش کرنی ہے. تو ورزش جب آپ کریں گے نا، آپ کا جو امیون سسٹم ہوگا وہ اس کی لیول جو ہے نا وہ بڑھے گی، یہ ہیلتھی ہوگا. تو آپ میں جو ہے نا مختلف قسم کے وائرس جیسے آپ میں انٹر ہوتے ہیں نا، تو آپ کا جو امیون سسٹم ہوتا ہے نا وہ یہ جو ان کے خلاف مطلب پھر لڑائی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے. جب آپ کا جو امیون سسٹم ہوگا یہ اگر ہیلتھی ہوگا، اس کی جو لیول ہوگی نا وہ ہائی ہوگی، ٹھیک ہے. یعنی یہ جب ہیلتھی ہوگا تو آپ میں جو ہے نا یعنی آپ جو ہے نا مطلب آپ وائرسز کے خلاف جو ہے نا آپ کیا کر سکتے ہیں، مطلب وائرسز کو آپ کا جو امیون سسٹم ہوگا وہ وائرس کے خلاف جنگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے جسم میں جو اینٹی باڈیز ہوں گے، ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے نا اگر آپ اس کی ٹریٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، مطلب آپ چاہتے ہیں کہ اس کی علاج کر لو، یعنی اس کی ٹریٹمنٹ آپ ان 3 میتھڈ سے کر سکتے ہیں. 3 میتھڈ یہاں پہ ہے، ٹھیک ہے. ٹریٹمنٹ جو ہے نا یہاں پہ جو ہے نا سپورٹیو کیئر مینس یعنی آپ نے جو نیوٹریشن صاف لینا ہے، مطلب آپ کا جو خوراک نا یہ آپ نے صاف ستھرا لینا ہے، ٹھیک ہے، جس میں مائکروبس نہ ہو. اس طرح آپ کا جو واٹر ہوگا آپ نے منرل واٹر لینا ہے جس میں مائکروبس نہ ہو، ٹھیک ہے. تو یہ سارے اس کے کیا ہے مطلب سپورٹیو کیئر ماتے ہیں. آپ کا جو انوائرمنٹ ہوگا نا، آپ نے جو ہے نا صاف انوائرمنٹ میں رہنا ہے. آپ کا جو ماحول ہوگا ارد گرد کا ماحول، تو آپ نے وہ صاف رکھنا ہے. تو یہ کیا ہے، یہ سارے سپورٹیو کیئر ماتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ اس طرح اس کی مطلب ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں، یعنی آپ نے آپ کو بچا سکتے ہیں اس سے. تو یہاں پہ جو ہے نا اینٹی وائرل میڈیسنز، آپ نے جو اینٹی وائرل میڈیسنز آپ یوز کر سکتے ہیں. یہ اگر آپ کے جسم کے اندر تھا ہیپیٹائٹس ای جو ہے نا، اینٹی وائرل میڈیسنز مینس جو کہ وائرس کے خلاف، مطلب اب وائرس جتنے بھی وائرسز ہوتے ہیں نا اس کے خلاف جو میڈیسنز کام کرتے ہیں تو ان کو کہا جاتا ہے اینٹی وائرل میڈیسنز. تو اس کے خلاف بھی ایک خاص مطلب جو کہ ایک خاص اینٹی وائرل میڈیسن ہے HIV کے خلاف، یہ اویلیبل ہے، ٹھیک ہے. آپ اسے یوز کر سکتے ہیں. جب آپ اسے یوز کریں گے تو آپ یہ جو ہے نا آپ سے نکل سکتے ہیں ہیپیٹائٹس ای جو ہے نا. اسی طرح ویکسین بھی اس کے لیے اویلیبل ہے. ویکسین جو ہے نا یہ زیادہ تر یوز نہیں کیا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ جو ہے نا زیادہ افیکٹو نہیں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ یوز نہیں کرتے. ویکسین جو ہوتے ہیں نا، ویکسین زیادہ تر یوز نہیں کرتے ہیں.
مطلب کچھ ممالک میں یوز کیا کرتے ہیں لیکن زیادہ تر یہ یوز نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح یہ تو اس کی ویکسین تھی۔ اب اس میں جو نا میں ایک اور رسک ایڈ کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ، جو نا سیور ڈیزیز، اس کا جو رسک ہے، خطرہ، سیور ڈیزیز مین جو کہ کیا ہوتے ہیں، یعنی خطرناک ہوتے ہیں، خاص کر جو کہ پریگننٹ وومن ہوتے ہیں، پریگننٹ وومن جو کہ حاملہ خواتین ہوتی ہے نا، اس کے اندر یہ ہیپیٹائٹس ای جو تھا اگر ان کے اندر تھا تو ان میں بہت سی بیماریاں کریٹ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح پریگننسی کے دوران جو ہے نا بچے کو نقصان پہنچ سکتا ہے اگر یہ ہیپیٹائٹس ای اگر کسی مطلب پریگننٹ وومن کیا کرتا، ٹھیک ہے، اگر حاملہ خواتین کے اندر تھا یہ جو ہیپیٹائٹس ای ہے تو اس میں جو ہے نا کریٹ کر سکتا ہے کیا، یہ جو جتنے بھی کرونیکل ڈیزیز ہے، لائک سیروسس ہے، لیور کینسر ہے نا، لیور فیلر ہے، اسی طرح بچے کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ سو گائز، امید کرتا ہوں کہ جو بھی چیزیں میں نے ٹیچ کی آپ کو سمجھ آئیں گے۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔